बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, आज के इस ऑडियो क्लिप में मैं बड़ा सेंसिटिव टॉपिक जो है वो डिस्कस करना चाह रही हूँ, और सेंसिटिव भी है और इम्पॉर्टेंट भी है, और उन लोगों के लिए लेसन है जो लोग पहले चंद व्यूज़ के लिए, चंद डॉलर्स के लिए, पॉपुलैरिटी के लिए, अपने चैनल को हिट करने के लिए एक गलत मंसूबे के साथ मिल गए, बग़ैर ये देखे कि आज जिस रिश्ते को वो जलील कर रहे हैं और बग़ैर अल्लाह का खौफ लिए झूठ का साथ दे रहे हैं, वो डॉलर्स के हक हलाल के आएंगे उनके पास। वो हराम की कमाई होगी, और हराम की कमाई हराम तरीके से ही निकलती है। याद है, एक वक्त था जब 2 चैनल्स थे जिसमें अस्मा की दुनिया, मुंतहा, ये कुकिंग विद शबाना की जो है उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करते थे, और इसके अलावा यहाँ पे उनकी कॉमेडी होती थी, उन पे जोक्स बनाए जाते थे, मीम्स होते थे, और उन पे उनको बड़े डॉलर्स मिलते थे, बड़ी पॉपुलैरिटी होती थी, बहुत डिस्कशंस करते थे ये, और कैरेक्टर असैसिनेशन करते थे। कैरेक्टर असैसिनेशन किसकी होती थी? लेडीज़ की। और उसके बाद उसमें जेंट्स भी आ गए, बग़ैर ये देखे कि रिएक्शन बाद में है, व्लॉग्स बाद में है, पहले वो हमारी माँ और बाप की उम्र के हैं। मैंने हमेशा अपने व्लॉग्स में, आपने देखा है, किसी का भी अगर मैंने चाहे अपोज भी बोली हूँ, लेकिन हमेशा उसकी एज का रिस्पेक्ट रखते हुए बोली हूँ। हमेशा वो ख्याल रखा है कि ऐसा गलत ना बोल दो कि वो औरत या वो आदमी अपने बेटे, बहू, अपने दामाद, अपने नवासे, पोते पोतियों और अपने भाई बहनों के सामने इज्जत से बैठ जाए। देखिए, आज तक ये लोग मतलब नहीं समझ पाए थे कि रिएक्शन का मीनिंग क्या है। रिएक्शन देने का मतलब सिर्फ वो चीज़ें जो आप वीडियो में देखते हैं, समझते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप पर्सनल उनके घर पे वार करो, लोगों के साथ मिलके बैठ जाओ कि नहीं, हमें पैसा मिलेगा तो हम तो हर काम करेंगे। और आए किसके जाल में? ये एक झूठ के जाल में, जो कि इतना ख़तरनाक झूठ है, जो कि अब 2 चैनल्स वालों को रेड़े लगवा चुका है। हुआ क्या? झूठ पे झूठ बोलते रहे, लेकिन आखिर में चैनल से वीडियोस हटानी पड़ गई, चैनल का नाम बदलना पड़ गया। दूसरी जो रिएक्शन वाली थी, मुंतहा, वो भी आई, और अचानक से वो हैदराबाद से आते हुए खामोश नज़र आई अपनी गाड़ी में बैठी हुई। ये तमाम चीज़ें मैंने उस वक्त नोट कर ली थी। अब होना क्या था? जब इंसान हक पर नहीं होता तो उसका दिल अंदर से उसको तंग करता है कि ये कमाई मैं कब तक करता रहूँगा, झूठ बोल बोल के अर्न। यहाँ पर अगर अपनी मिस्टेक का एहसास हो जाए और इंसान अल्लाह से भी माफ़ी मांगे, और बहुत बड़ी बात है कि वो अपनी ईगो को एक तरफ रख के उस बंदे से भी माफ़ी मांगे, और ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अल्लाह जो है क़यामत वाले दिन उस वक्त हम ढूंढ रहे होंगे कि पता नहीं हमने किसी का दिल दुखाया है, हमें मिल जाए, वो मुझसे माफ़ी मांग ले। तो उससे पहले अगर ये काम हो जाए दुनिया में ही रहते हुए तो बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे मैं मुंतहा को भी यही कहूँगी कि अपनी हार्श वर्ड्स और हार्श इल्ज़ामात, और जो फेक उसने इल्ज़ाम लगाए थे, एक्यूज़ किया था, ब्लेम लगाए थे, उनके ख़िलाफ़ अगर मुंतहा भी एक वीडियो में माफ़ी मांग ले तो बहुत अच्छा रहेगा। होगा क्या? कुछ भी है, कोई छोटा चैनल है, कोई बड़ा चैनल है, मगर रिएक्शंस वाले सब एक ही है ना। तो वो भी पहले इंसान है, पहले उनकी फैमिली है, उनके रिश्ते हैं, बाद में उनका ये प्रोफेशन है कि वो रिएक्शन वाले प्रोफेशनल बन चुके हैं। मगर करना क्या है? चंद एक रिएक्शन वाले हैं जिन्हें अभी भी शर्म नहीं आई, जिन्हें अभी भी अल्लाह का खौफ नहीं आया। मैं पहले एक पॉइंट बताऊंगी कि सोसाइटी के लिए शर्म व हया तो बहुत बाद में है। अगर आपको अल्लाह का खौफ है तो आप अपने हर काम को करते हुए ये ज़रूर सोचोगे कि ये किस एंगल से गलत तो नहीं जा रहा, किसी एंगल से बीइंग अ मुस्लिम में किसी को तकलीफ़ तो नहीं पहुंचा रही। बहुत सारे चैनल्स होते हैं जो पलट के नहीं देखते कि हमारे बारे में क्या डिस्कशंस हो रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल रजब भट्ट हो गया, माँ सफदर हो गया, डकी है, अरूब है, सिस्टरलॉजी की 5 महीने हैं, मिंटू फैमिली है। ये लोग रिस्पॉन्स नहीं देते, और ये लोग नहीं देखते कि हमारे बारे में क्या कुछ कहा जा रहा है, और ये खामोशी से अपनी वीडियोस बनाते हैं। मगर कुछ लोग जिनके बारे में आप हद से ज़्यादा तजावीज़ कर जाते हैं, जिनके घर में आप बम फोड़ने लगते हैं, तो डेफिनेटली वो फिर कुछ ना कुछ कहेंगे। जब तकलीफ़ होगी तो इंसान वहाँ प्रोटेस्ट करेगा। अब मैं कहती हूँ
کہ علیز مدر، میں اس وقت بالکل ہائڈ نہیں کر رہی نام، میں کلیئر بول رہی ہوں، کیونکہ جب میں کلیئرٹی کے ساتھ بات کرنا یہاں پہ چاہ رہی ہوں تو نام لینے میں کوئی برائی نہیں ہے۔ علیز مدر حد درجے تک ویوز کے پیچھے پاگل ہو چکی ہے، اور میں نے نوٹ کیا کہ علیز مدر کی زبان بہت ہارش ہے، اور یہاں پہ علیز مدر پکڑی بھی گئی کہ وہ جو سویٹی کینڈی کے ساتھ مل کے جو ان کے تبادلے خیال ہو رہے تھے اور مکارانہ تبادلہ خیال ہو رہے تھے، اور اس کے نتیجے میں علیز مدر کو ملا کیا، ذلیل و خوار ہو گئی، چینل بند ہو گیا ان کا، اور آج وہ ذلیل و خوار ہو گئی، اس کے جھوٹ کے پول کھل گئے۔ تو جب تم اتنی جھوٹی ہو تو تم دوسروں کے خلاف کیا بولتی ہو؟ اور جھوٹی تو چھوڑ دو، مکارانہ پلان کہ ہمارا تو یہ ہوگا، ہم تو سیو ہو جائیں گے، تو ہم جھوٹ کا ساتھ دے دیں۔ آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کو تو بچانا تھا اپنے آپ کو، اس کا تو ایک بڑا ٹاپک چل رہا تھا، وہ ذلیل ہو رہی تھی، اس کا چینل بند ہو رہا تھا، اس کا بھائی ذلیل ہو رہا تھا، ان کی ساری حرکتیں سامنے آ رہی تھیں، لیکن یہ نہیں سوچا کہ جہاں شادی ہوئی ہے اور پہلا کلپ وہاں سے وائرل ہوا کہ بھائی ہمیں تو کھانے میں بوٹیاں نہیں ملی، بہت شیمفل ایکٹ ہے کہ جہاں آپ رشتہ بنانے جا رہے ہو وہاں آپ بوٹیاں گن رہے ہو شروع میں ہی، تو آپ رشتہ کیا بناؤ گے آگے؟ تو یہ تمام چیزیں سامنے آ چکی تھیں، اور یہاں میں کسی کو بھی کچھ نہیں کہہ رہی، اس نے اپنے ڈیفینس میں کیا جو اسے کہنا تھا۔ اور جہاں تک کہ نماز کی بات ہے، کیوٹیکس لگا کے جو نماز پڑھی تھی وہ بالکل غلط ہے، اور قبول کرنے والی ذات اللہ کی ہے، اس لیے میں کچھ بھی نہیں بول رہی اس معاملے میں۔ لیکن میں یہاں یہ بولوں گی کہ اسما نے اپنے دل سے اپولوجائز کیا، اور یہاں پہ اس نے نام لے کے کہا کہ ہاں میری غلطی ہو گئی تھی، تو دھڑلے سے جو اپنی مسٹیک کو مانے وہ بھی بہت اچھا بندہ ہے کہ کہیں نہ کہیں اس نے اللہ کے آگے معافی مانگ لی۔ کوشچن یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یار ہمارے کہے ہوئے الفاظ جو ہیں کہیں کسی کے گھر کو خراب تو نہیں کر رہے۔ پہلے مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا تھا، میں نے پوری ویڈیوز نہیں دیکھی تھی، مگر جب میں نے پورے آڈیوز سنے، ویڈیوز دیکھی، تو مجھے اندازہ ہوا کہ گڑبڑ مسالہ تو ہوا تھا۔ اوبویسلی جو چیزیں جو باتیں ریئیکشن والے اگر کہیں غلط کر جاتے ہیں یا بہت زیادہ اوور ریئیکٹ کر دیتے ہیں تو کسی کے بھی گھر پہ اثر پڑ سکتا ہے۔ دیکھیں مجھے یہاں پہ امبر کے اور شاہزیب کے فیملی کے میٹر نہیں پتا، کسی کو بھی نہیں پتا کہ اندر کا معاملہ کیا ہے۔ ظاہر ہے کوئی بھی ماں یا کوئی بھی باپ اپنی بیٹی کا اتنا پرسنل معاملہ ڈسکلوز نہیں کر سکتا، چاہے وہ کوئی بھی ہو، لیکن ہمیں یہ ضرور دیکھنا ہے کہ کسی کے خلاف اس حد تک لیسٹ لیول پہ نہ جاؤ کہ اگر کسی کے بندے کو نہیں پسند کوئی کام تو اس کو پروف مل جائے کہ ہاں دیکھو تمہارے بارے میں یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ اب اگر امبر نے اپنی 2 ویڈیوز ڈیلیٹ کر دی تو اس کے لیے پیٹ میں درد نہیں ہونا چاہیے، وہ اس کا اپنا پرسنل میٹر ہے کہ اس نے کیوں ڈیلیٹ کی۔ میری اگر کوئی ویڈیو ہوتی ہے میری مرضی میں اس کو ڈیلیٹ کروں، اس کو میں ان لسٹڈ کروں، اس کو میں مونیٹائز نہ ہونے دوں، یا میں اس کو خود جو ہے اس کو پبلک نہ کروں کسی بھی ریزن سے، مگر کسی کا نہیں ہوتا بتانے والا کہ وہ اس پہ ڈسکس کرے کہ بھائی ویڈیو ڈیلیٹ کر دی گئی ہے تو آپ کو اس نے بتا کے کیے کہ میرے گھر میں یہ مسئلہ چل رہا ہے، مجھے یوٹیوب کی قربانی دینی پڑے گی یا نہیں دینی پڑے گی۔ یہ فیک ازمپشنز جو ہوتے ہیں نا، یہ دوسروں کی زندگی خراب کر دیتے ہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو جب شادی ہوئی تھی تو ان کو بھی پتا تھا کہ امبر یوٹیوبر ہے۔ یہ یوٹیوب کا مسئلہ نہیں ہے، زندگی میں صرف یوٹیوب کا پرابلم نہیں ہوتا، زندگی میں پتہ نہیں کیا کیا پرابلمس ہوتے ہیں جو کہ آپ کو ہم ایک دوسرے سے شیئر بھی نہیں کر سکتے، اور یہ صرف یوٹیوبرز ولاگرز کے گھر میں نہیں ہوتے، یہ ریئیکشن والوں کے گھر میں بھی ہوتے ہیں، یہ کمنٹس کرنے والوں کے گھر میں بھی ہوتے ہیں، یہ فینس کے گھر میں بھی ہوتے ہیں، یہ ویورز کے گھر میں بھی ہوتے ہیں۔ تو کم از کم اتنا سوچنا چاہیے کہ ہم کسی کے لیے بہت ہارش ورڈز نہ یوز کریں، اللہ سے ڈریں۔ اور اب میں بھی آپ سے کہوں گی کہ آپ کو جب آپ کی چوریاں پکڑی گئی ہیں تو بے شرموں کی طرح بولنے سے اچھا ہے کہ تھوڑا سا معافی مانگ لی جائے، کیونکہ اللہ معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ میں بھی اپنے ریئیکشنز میں آخر میں یہی کہتی ہوں کہ ہم انسان ہیں، ہمیں نہیں پتہ کب کہاں ہم سے کوئی سلپ ہو جائے منہ سے کوئی بات۔ تو جتنے بھی میرے سننے والے ہوتے ہیں، دیکھنے والے ہوتے ہیں، اگر ان کو کوئی بات بھی ہٹ کر جائے، ڈائریکٹلی میں کسی کو ٹونٹ نہیں کرتی، لیکن انڈائریکٹلی اگر اسے ٹیز ہو بھی جائے تو میں اس سے پہلے سے ایکسکیوز کرتی ہوں کہ اللہ کے یہاں جواب دینے پڑے، اس سے پہلے دنیا میں معافی تلافی کر لی جائے۔ فرینڈ، ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ہٹ دا بیل آئیکن۔ I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.